دیکھ سکتے ہیں آپ سب. ہمارا حلوہ جو ہے اب ریڈی ہے. السلام علیکم, امید کرتی ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے. آج ہم بنانے جا رہے ہیں سوجی کا حلوہ, اور سوجی کے حلوے میں ہمیں جن چیزوں کی ضرورت پڑے گی, اس میں ہے ایک کپ جو ہے سوجی کا, اور آدھا کپ چینی ہے, اور اس میں دو عدد انڈے ہیں, آئل ہے ہمارے پاس, اور ابلا ہوا پانی. اب ہم ایک کڑاہی لیں گے, کڑاہی میں ہم آئل ڈالیں گے, آئل آپ اپنی مرضی سے ڈال لیں جتنا آپ پسند کرتے ہو. ایڈ کریں گے دو عدد انڈے. انڈے ہم اس لیے پہلے فرائی کر رہے ہیں کیونکہ ان کی جو اسمیل ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. ابھی دیکھیں ان کو ہم ایسے ہی لاتے جائیں گے. آہستہ آہستہ سے ہمارے ریڈی ہو چکے ہیں. اب اس میں ہم ڈالیں گے سوجی. سوجی ہم نے پہلے سے ہی براؤن کر کے رکھی ہوئی ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. پہلے ہلکا سا اسے براؤن کر لیں سوجی کو اچھی طرح. اب یہ نہ ہو زیادہ ڈارک براؤن کر لیں, لائٹ سا کر لیں. جب اس میں خوشبو آنا اسٹارٹ ہو جائے تو آپ اسے نکال لیں کسی برتن میں. اب ہم اس میں ایڈ کریں گے چینی. چینی اچھی طرح مکس ہو چکی ہے. اب ہم اس میں ڈالیں گے الائچی دانے. اب اس میں ڈالیں گے ہم پانی. یاد رہے کہ ابلا ہوا ہم نے پانی لینا ہے. تیز کر لیں گے ہم. ہمارا جو حلوہ ہے سوجی کا وہ اب بالکل تیار ہو چکا ہے. اب ہم اسے ڈش آؤٹ کر لیتے ہیں. دیکھیں ماشاء اللہ سے کتنا پیارا کھلا کھلا سا حلوہ بنا ہے. آپ بھی گھر میں ضرور ٹرائی کرنا. آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا حلوہ اب بالکل ریڈی ہے. آپ یہ ڈش گھر میں بھی بنا سکتے ہیں, ایزیلی بنا سکتے ہیں, بالکل ایزی ہے.